بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام لنگر حسینی کے سلسلہ میں اس وقت میں پنڈی سید پور میں ہوں تو یہاں پر یہ ابھی 33 فیملیز ہیں 50 فیملیز ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں کیمرے میں ابھی دکھا دیتا ہوں یہ جو لسٹ ہے یہ اس وقت تیار کی گئی ہے یہ فتح شاہی زاہدہ پروین غلام سکینہ صفیہ بیگم دلدار احمد فاطمہ بی بی محمد عاشق یہ 33 سائٹ پر ہیں اور کل 50 جو ہیں 50 جو ہیں یہاں پر فیملی ہیں تو یہ کچھ خواتین ہیں تو آئیے میں ان سے جو ہے وہ بات بھی کرتا ہوں اور یہ ابھی ہم نے جو اور ناظرین اکرام اس وقت یہ کچھ فیملی جہاں پہ یہ خواتین جو ہیں یہ آئی ہوئی ہیں تو ان سے میں باری باری بات بھی کرتا ہوں پھر ان کو یہ آٹے کا ٹوڑا ہے تو یقیناً یہ بزرگ خواتین تو اٹھا نہیں سکیں گی تو یہ آٹا کتنا ہے دو گٹھا سو ٹوڑا ہے تو یہ جو ہے اس میں کتنے 20 کلو ایک من جو ہے یہ آٹا ہے اور بقیہ یہ آپ دیکھتے ہیں اس میں صابن بھی ہے چاول ہے گھی ہے مرچ مسالہ ہے کھجورے ہیں ماہ رمضان شریف کے لیے تو یہاں پر یہ مال کا سپلائی کرنا بھی کافی مشکل تھا تو وہاں دور دراز پھر دادن خان سے آگے ہے یہ کچا راستہ اور یہاں تک یہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے حفیظ بھائی نے تو یہاں پر یہ خواتین ہیں تو یہ انہوں نے سلیکٹ کی ہیں اور 50 خاندان ان تک یہ آٹا اور یہ جتنی بھی خواتین ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے گھروں تک پہنچایا جائے گا تو میں ایک دو سے جو ہے وہ اما جی جو ہے غریب ہیں ان سے بات کر لیتا ہوں غلام سکینہ السلام علیکم کی نا تھوڑا میں اچھا تے تھوڑے میاں کی دینے بہت ہوئے نے کنے بچے نے تھوڑے اچھا یہ آپ کا یہ میرے خیال میں کوئی صاحب جو ہے نا ان کے گھر میں پہنچانا ہے یہ آٹا بھی اور ان شاء اللہ تعالیٰ ان اما جی کو جو ہے پہنچا دیے جائیں گے یہ بچی ہے لنگر حسینی ان کو پیش کیا جا رہا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ نوجوان جو ہے ان کے گھر میں پہنچائیں گے روبینہ نذیر تھوڑے میاں ناظرین اکرام یہ بچہ جو ہے یتیم بچہ ہے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ رکھیں تو اللہ تعالیٰ اپنے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے یہ یتیم بچہ ہے تو یہ بیوہ خاتون ہے یہ لنگر حسینی ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں پہنچے گا یہ آٹے کی بوریاں آٹے کی بوریاں ہیں اور بقیہ جو راشن ہے یہ ابھی ان کے گھر پہ آگے پہنچایا جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین جو جوان بیٹی کی میت پر نہ رویا وہ حسین جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے رسم عشاق یہی ہے کہ وفا کرتے ہیں یعنی ہر حال میں حق اپنا ادا کرتے ہیں حوصلہ حضرت شبیر کا اللہ اللہ سر جدا ہوتا ہے اور شکر خدا کرتے ہیں حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین
نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے یہ دلاوری میں فرد ہے بڑا ہی خیر مرد ہے دلاوری میں فرد ہے بڑا ہی خیر مرد ہے جس کے دب دبے سے رنگ دشمنوں کا زرد ہے جس کے دب دبے سے رنگ دشمنوں کا زرد ہے حبیب مصطفیٰ ہے یہ حبیب مصطفیٰ ہے یہ کا لنگر حسینی جو ہے وہ ہم نے تقسیم کیا جن حضرات نے احتیاط پیش کی ہے یہاں پر یہ ہمارا جو بجٹ تھا جو میں نے الیکشن کی اس میں یہ شامل نہیں تھا یہ میں نے جس طرح بھی ہے اکٹھا کر کے جو بچا کے اصل میں جن کو ہم نے پیش کرنا ہے ان کو آپ نے جو اپیل کی تھی بعض بھائیوں نے جمع کرا مثلا ایک بھائی نے 5,000 پاؤنڈ کا اعلان کیا لیکن اس نے پہنچایا نہیں اور بھی کئی لوگ ہیں جنہوں نے نہیں پہنچایا تو یہ لوگ شامل نہیں تھے لیکن 50 گھرانوں کو ہم نے مزید جو ہے وہ آپ کا جو ہے اس میں نہیں لیکن مزید جو ہم نے یہ آٹا جو ہے وہ فلور مل سے جو ہے حاصل کیا اور اس میں چینی ہے دالیں ہیں کھجوریں ہیں اور اسی طرح سے جو ہے وہ صابن ہے اور دیگر یہ چیزیں ہم نے اس میں شامل کی ہیں